رب کی حکمت، رب کی قدرت، معجزہ معراج کا، رب کی حکمت، رب کی قدرت، معجزہ معراج کا، رب کی حکمت، رب کی قدرت، معجزہ معراج کا، ہے نبی کی شان و عظمت، معجزہ معراج کا، ہے نبی کی شان و عظمت، معجزہ معراج کا، ایک ہی شب میں نبی کا باعث اقصا تک گئے، ایک ہی شب میں نبی کا باعث اقصا تک گئے، ہے محمد کی امامت، معجزہ معراج کا، ہے محمد کی امامت، معجزہ معراج کا، آسمانوں کی سفر کی مسجد اقصا سے پھر، مسجد اقصا سے پھر، ہے میرے رب کی عنایت، معجزہ معراج کا، ہے نبی کی شان و عظمت، معجزہ معراج کا، پیارے آقا کو نبی جھوٹا سمجھتے تھے سبھی، پیارے آقا کو نبی جھوٹا سمجھتے تھے سبھی، ہے نبوت کی صداقت، معجزہ معراج کا، ہے نبی کی صداقت، معجزہ معراج کا، اپنے حق کی آیتیں رب نے دکھائی آپ کو، آیتیں رب نے دکھائی آپ کو، اے میرے اللہ کی رحمت، معجزہ معراج کا، ہے میرے اللہ کی رحمت، معجزہ معراج کا، آڑ میں پردے کے رب سے گفتگو کی آپ نے، آڑ میں پردے کے رب سے گفتگو کی آپ نے، پیارے آقا کی ہے عزت، معجزہ معراج کا، ہے نبی کی شان و عظمت، معجزہ معراج کا۔
جنت و دوزخ کا پھر دیدار آقا نے کیا، جنت و دوزخ کا پھر دیدار آقا نے کیا، رب کی جانب سے نعمت معجزہ معراج کا ہے، نبی کی شان و عظمت معجزہ معراج کا، آپ کو معراج میں شاکر ملا تحفہ نماز، آپ کو معراج میں شاکر ملا تحفہ نماز، اے نبی سے رب کی الفت معجزہ معراج کا ہے، نبی کی شان و عظمت۔ دوستوں، یہ خوبصورت سی تخلیق آپ سماعت فرما رہے تھے حافظ مجاہد الاسلام عظیم آبادی کی آواز میں۔ اس طرح کی خوبصورت تخلیقات، اس طرح کی کوششیں آپ کو کیسی لگتی ہیں، ہمیں اپنے نیک خیالات و نیک تاثرات سے ضرور آگاہ کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کلام سے آپ ہمیشہ مستفیض ہو سکیں، تو آپ ہمارے چینل روح حیات سنٹر کو ضرور سے سبسکرائب کریں۔ انہیں چند کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔